बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज 31 अगस्त 2020 और दिन है मंडे का। आप सब देख रहे हैं कि ऐसे करंट इवेंट्स मोहम्मद कुरैशी के साथ। नाज़रीन, चलते हैं आज की मेन हेडलाइंस की तरफ। हेडलाइंस के बाद खबरें तफसील के साथ। नाज़रीन, आज की सबसे पहली और मेन हेडलाइन है कि सऊदी अरब में हरम काबा ताहाल आम अफराद के लिए बंद है। दूसरी मेन हेडलाइन है कि सऊदी अरब में इकामा एक्सपायर हो गया, क्या फाइनल एग्जिट लग सकता है। तीसरी मेन हेडलाइन है नाज़रीन कि बैनुल-अक़वामी परवाज़ों पर पाबंदी उठाने की तजवीज़ का जायज़ा। हमारी चौथी अहम हेडलाइन है नाज़रीन, सऊदी अरब में एक माह के दौरान 850 एक्स खिलाफ वर्जियाँ। हमारी पाँचवीं और आखिरी मेन हेडलाइन है नाज़रीन कि सऊदी अरब के शहर रियाज़ और जिज़ान और दीगर इलाकों में बारिशें मुतवक्का। नाज़रीन, अब चलते हैं खबरों की तफसील की तरफ। तफसील में जाने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल नोटिफिकेशन को ओपन कर लें ताकि आपको हर आने वाली खबर बर वक्त पहुँच सके। खबरें तफसील के साथ। हरम मक्की ताहाल आम अफराद के लिए बंद है। हुकूमती ज़राए का कहना है कि हरम मक्की को खोले जाने की बातें बेबुनियाद हैं। सरकारी इदारे की जानिब से ताहाल ऐसा कोई फैसला सादिर नहीं किया गया। सोशल मीडिया पर वायरल होने वाली तस्वीर और वीडियोस के हवाले से सबिक वेब न्यूज़ ने सरकारी ज़राए के हवाले से कहा है कि सोशल मीडिया की खबरों पर यकीन ना किया जाए। हुकूमत की जानिब से हरम मक्की खोले जाने का फ़ैसला सरकारी तौर पर किया जाएगा, जिसकी खबर बाकायदा तौर पर जारी की जाएगी। ज़राए का कहना है कि हरम मक्की को एहतियाती तदबीर के तौर पर आर्जी तौर पर आम अफराद के लिए बंद किया गया था। फैसले में ताहाल कोई तब्दीली नहीं की गई। वाज़िया रहे कि सोशल मीडिया पर गुज़श्ता चंद दिनों से हरम मक्की को आम अफराद के लिए खोले जाने के हवाले से वीडियोज़ और तस्वीर वायरल होने के बाद लोगों की जानिब से मुतल्लिका इदारे से दरियाफ्त किया जा रहा था। इस पर सरकारी इदारे की जानिब से कहा गया कि हरम मक्की खोलने का फ़ैसला जैसे ही होगा इसकी इतला सरकारी तौर पर दे दी जाएगी। ज़राए का मज़ीद कहना था कि मुतल्लिका खबरें मुसद्दक़ा ज़राए से ही हासिल की जाएँ, सोशल मीडिया की इतलात पर यकीन ना किया जाए। याद रहे कि मार्च 2020 में जब कोरोना वायरस के मरीज़ों की तादाद में अचानक इजाफा होने लगा तो हुकूमत की जानिब से हरमैन शरीफैन में आम अफराद के दाखिले पर पाबंदी आयद कर दी गई ताकि लोगों को कोरोना वायरस से महफूज रखा जा सके। मदीना में मस्जिद नबवी के कदीम हिस्से के अलावा दीगर मकामात को खोल दिया गया है, जहाँ मुकम्मल SOPs के साथ नमाजें अदा की जा रही हैं, जबकि पैगम्बर इस्लाम के रोज़ा और मस्जिद नबवी का कदीम हिस्सा ताहाल आम नमाजियों के लिए बंद है। नाज़रीन, चलते हैं अपनी दूसरी खबर की डिटेल की तरफ कि सऊदी अरब में इकामा एक्सपायर हो गया है, क्या फाइनल एग्जिट लग सकता है। सऊदी अरब में कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए नाफिज लॉकडाउन के खात्मे के बाद हालात बतदरीज मामूल पर आ रहे हैं। ताहम बैनुल-अक़वामी परवाज़ों की बहाली के हवाले से अभी तक कोई सरकारी ऐलान नहीं किया गया। एविएशन ज़राए का कहना है कि जैसे ही हुक्काम की जानिब से इस बारे में अहकामात जारी होंगे मुतला कर दिया जाएगा। क़ायरीन ने अपनी मुश्किलात और मसाइल के हवाले से कुछ सवालात भेजे हैं, जिनमें से कुछ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। वरहम दाऊद ने इकामे के हवाले से सवाल किया है। वो पूछते हैं कि अगर इकामा एक्सपायर हो तो क्या खरूज नहाई यानी फ़ाइनल एग्ज़िट लग सकता है। आपके लिए जवाब है जनाब कि खरूज नहाई लगाने के लिए इकामे का कारआमद होना ज़रूरी है। जब तक इकामा तजदीद नहीं कराया जाएगा खरूज नहाई यानी फ़ाइनल एग्ज़िट नहीं लगेगा। इसलिए पहले अपने कफ़ील से इकामा तजदीद कराइए जो कि 1 साल का होगा, और अगर ये एक्सपायरी दूसरे बार हुई तो इस पर 1000 रियाल जुर्माना भी आयद किया जाएगा। कानून के मुताबिक पहली बार इकामा एक्सपायर होने पर 500 रियाल जुर्माना आयद किया जाता है, जबकि दूसरी बार ताख़ीर होने की सूरत में 1000 रियाल और तीसरी बार मुमलकत के लिए ब्लैक लिस्ट कर दिया जाता है। अवैस मंसूर साहब ने सवाल किया है कि क्या सऊदी अरब ने अपने शहरियों और इनके गैर मुल्की फैमिली मेम्बर्स और घरेलू मुलाजमीन को ज़मीनी रास्तों के ज़रिए मुल्क में दाखिले की इजाज़त दे दी है। आपके लिए जवाब है जनाब
کہ سعودی حکام نے اپنے شہریوں اور ان کے غیر ملکی فیملی ممبرز کو بری راستے سے واپس آنے کی مشروط اجازت دی ہے۔ بیرون مملکت جانے والے سعودی اور ان کے غیر ملکی رشتہ دار، اہلیہ، بچے، سعودی خاتون کے غیر ملکی شوہر یعنی زوج مواتنہ اور ملازمین کی بری راستوں سے واپسی کے لیے خصوصی اجازت نامے حاصل کرنا ہوگا۔ اس سلسلے میں محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن جوازات کا بیان KSA کرنٹ ایونٹس میں شائع ہو چکا ہے، جس میں کہا گیا تھا کہ کرونا وائرس کی وجہ سے عائد بین الاقوامی سفر پر پابندی کے سبب وہ سعودی باشندے جو عرب ممالک گئے ہوئے تھے مگر بری سرحدوں کی بندش کے باعث واپس نہیں آ سکے، ان کی واپسی مرحلہ وار شروع کی جا رہی ہے۔ پہلے مرحلے میں الخفی، الرقی، البتہ اور شاہ فہد پل پر موجود بری سرحدی راستوں پر انتظامات کیے گئے ہیں۔ مملکت آنے والوں کو ابشر اکاؤنٹ پر اپنے کوائف درج کر کے اجازت حاصل کرنا ہوگی۔ کورونا ٹیسٹ کی رپورٹ لازمی ہوگی۔ جعفر خان صاحب پوچھتے ہیں کہ چھٹی پر پاکستان آئے تھے، اب چھٹی ختم ہو گئی لیکن اقامہ باقی ہے، سعودی عرب واپس جانے کے لیے کیا طریقہ ہوگا؟ آپ کے لیے جواب ہے جناب کہ سعودی عرب میں کرونا وائرس کی وجہ سے تاحال بین الاقوامی سفر پر عائد پابندی ہٹانے کا سرکاری طور پر اعلان نہیں کیا گیا۔ اس حوالے سے متعلقہ وزارتیں روزانہ کی بنیاد پر کرونا وائرس کے کیسز نوٹ کر رہی ہیں۔ جیسے ہی حالات بہتر ہوں گے حکومت اس بارے میں اعلان کر دے گی۔ آپ کا اقامہ باقی ہے لیکن خروج عہدہ ختم ہو گیا۔ سعودی حکومت اب تک 2 مرتبہ ویزوں کی توسیع کے احکامات صادر کر چکی ہے۔ پروازوں کی بحالی کے اعلان کے ساتھ ویزوں کے حوالے سے بھی رعایت یا کسی طریقہ کار کا اعلان متوقع ہے۔ آپ کی واپسی پروازوں کی بحالی پر ہی ممکن ہو سکے گی۔ ناظرین، چلتے ہیں اپنی تیسری اہم خبر کی ڈیٹیل کی طرف کہ سعودی عرب میں بین الاقوامی پروازوں پر پابندی اٹھانے کی تجویز کا جائزہ۔ سعودی وزارت صحت کے ترجمان ڈاکٹر محمد العبد علی نے کہا ہے کہ متعلقہ اداروں کے ماہرین سفری پابندیاں اٹھانے کی تجویز کا جائزہ لے رہے ہیں۔ مناسب وقت پر آمد و رفت کے لیے پروازیں بحال کر دی جائیں گی۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق وزارت صحت کے ترجمان سے سوال کیا گیا تھا کہ بین الاقوامی پروازوں پر پابندیاں کب ختم ہوں گی۔ ترجمان نے جواب میں بتایا کہ متعلقہ ادارے، اعلیٰ عہدیداران اور ماہرین سفر سمیت تمام باقی ماندہ پابندیاں اٹھانے کی تجویز کا گہرائی سے جائزہ لے رہے ہیں۔ مناسب وقت پر پابندیاں اٹھا لی جائیں گی۔ انہوں نے مزید بتایا کہ مملکت میں کورونا کے ایکٹیو کیسز کم ہو گئے ہیں۔ اس وقت ان کی تعداد 21,284 ہے جبکہ نازک کیسز کی تعداد 1,545 ہے۔ اس سے ظاہر ہو رہا ہے کہ صورتحال مسلسل بہتر ہو رہی ہے۔ وزارت صحت کے ترجمان کا کہنا تھا کہ سائنٹیفک بنیادوں اور ماہرین کی سفارشات پر مختلف سرگرمیوں پر عائد پابندیاں اٹھا لی گئی ہیں، تاہم SOPs کی پابندی کی تاکید کی جا رہی ہے۔ اب ملک میں مؤثر شکل میں وبا کے پھیلنے یا وائرس لگنے والے مراکز محدود ہو گئے ہیں۔ اخبار 24 کے مطابق العبد علی نے بتایا کہ جن سرگرمیوں پر عائد پابندیاں اٹھائی گئی ہیں ان کی بابت ماہرین نے SOPs کی پابندی کے ساتھ پابندی اٹھانے کی سفارش کی تھی۔ باقی ماندہ سرگرمیوں کی بابت بھی مناسب وقت پر فیصلہ کر لیا جائے گا۔ ناظرین، چلتے ہیں اپنی چوتھی اہم خبر کی ڈیٹیل کی طرف کہ سعودی عرب میں ایک ماہ کے دوران 850 ٹیکس خلاف ورزیاں۔ سعودی محکمہ زکوٰۃ و آمدنی نے بتایا کہ گزشتہ ہفتے 3,600 چھاپے مارے گئے جبکہ 865 ٹیکس خلاف ورزیاں ریکارڈ پر آئی ہیں۔ محکمے کے انسپیکٹرز نے ٹیکس خلاف ورزیاں پکڑنے اور تجارتی اداروں سے زکوٰۃ و آمدنی کے ضوابط کی پابندی کرانے کے لیے چھاپے مارے ہیں۔ عاجل ویب سائٹ کے مطابق محکمہ زکوٰۃ اور آمدنی نے اتوار کو بیان میں بتایا کہ 646 خلاف ورزیاں صارفین کی رپورٹوں کی بنیاد پر پکڑی گئیں۔ صارفین مختلف اداروں کے خلاف ٹیکس خلاف ورزیوں کی رپورٹیں کر رہے ہیں۔ بیان میں محکمہ زکوٰۃ و آمدنی نے مزید بتایا کہ فیلڈ ٹیمیں ریسٹورنٹس، عام تجارتی اداروں اور ریٹیل کا کاروبار کرنے والوں کے یہاں اچانک پہنچ کر زکوٰۃ اور ٹیکس کا ریکارڈ چیک کر رہی ہیں۔ محکمہ زکوٰۃ و آمدنی کا کہنا ہے کہ زیادہ تر
خلاف ورزیوں کا تعلق ٹیکس بل نہ رکھنے اور ٹیکس وصول نہ کرنے سے ہے۔ علاوہ ازیں بہت سے ادارے تمباکو مصنوعات پر ٹیکس مہر نہیں لگا رہے ہیں، یہ بھی بڑی خلاف ورزی ہے۔ محکمے کی جانب سے تجارتی اداروں کے مالکان سے کہا گیا ہے کہ وہ 15% ویلیو ایڈڈ ٹیکس کی پابندی کریں۔ یہ یاد رکھیں کہ انسپیکٹرز دکانوں اور بازاروں میں چھاپے مارتے رہیں گے۔ خلاف ورزی کرنے والوں کے ساتھ کوئی رعایت نہیں ہوگی۔ محکمہ زکوٰۃ و آمدنی نے صارفین سے بھی اپیل کی ہے کہ وہ جہاں بھی ویلیو ایڈڈ ٹیکس کی خلاف ورزی کا مشاہدہ کریں، پہلی فرصت میں رابطہ کر کے اس کی اطلاع دیں۔ ناظرین، چلتے ہیں اپنی پانچویں اور آخری خبر کی ڈیٹیل کی طرف کہ سعودی عرب کے شہر ریاض، جازان اور دیگر علاقوں میں بارش متوقع۔ سعودی ماہر موسمیات عبدالعزیز الحسینی نے بتایا کہ اتوار اور پیر کی رات جازان، عسیر، باہا اور نجران میں بارش متوقع ہے۔ بعض مقامات پر بوندا باندی اور دیگر مقامات پر موسلادھار بارش کا امکان ہے۔ المرصد ویب سائٹ کے مطابق الحسینی نے بتایا کہ ریاض اور مشرقی ریجن کے جنوبی علاقوں میں بھی بارش ہوگی۔ سعودی ماہر موسمیات نے ٹویٹر پر بیان میں مزید بتایا کہ آج رات اور منگل کو قصیم، ریاض، مغربی ساحل، نجران اور مشرقی ریجن کے شمالی علاقوں میں گرد آلود ہوائیں چلیں گی۔ بعض مقامات پر درمیانے درجے کی بارش ہوگی جبکہ دیگر مقامات پر طوفانی ہوائیں چلیں گی۔ ناظرین، یہ تھی ابھی تک کے لیے خاص خبریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ بلٹن میں کچھ خاص خبروں کے ساتھ۔ جانے سے پہلے میں تمام مسلمان بہن بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ اپنی نمازوں کا خاص خیال رکھیں اور کوشش کریں کہ ہر نماز اپنے وقت پر ادا کی جائے۔ اپنے گھروں کے ارد گرد جتنا ہو سکے پھول، پودے اور درخت اگائیے تاکہ ماحولیاتی آلودگی کو کم کیا جا سکے۔ اپنا خیال رکھیے اور دوسروں کا بھی۔ اللہ حافظ۔